अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। मैं हूँ बेनज़ीर मेहदी। वो एक शेर है ना कि कहा जाता है कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा मगर फिर भी कम निकले। जी हाँ, जो हुकूमत थी उसकी ख्वाहिश तो थी कि वो जो है वो सेल टैक्स में कमी करे, आवाम को रिलीफ दे। बज़ाहिर ये इम्प्रेशन तो दिया जा रहा था। एक और अरमान था कि जो है वो बिजली की कीमतों में 10 से 8 फी यूनिट जो है वो कमी की जाए, 10 से 8 रुपए फी यूनिट कमी की जाए। मगर फिर आ गई आईएमएफ की शराइत, जो कि सिर्फ और सिर्फ देखने में तो ये आ रहा है कि सिर्फ और सिर्फ आम आवाम के ऊपर ही लागू की जाती हैं और आम आवाम ही के ऊपर प्रेशर डाला जाता है कि हमने आईएमएफ से कर्जा लिया है मुल्क की मईशत को चलाने के लिए। तो अब इसका खमियाजा जो है वो आईएमएफ ही जो अवाम है वही भुगतेंगे। इस वक्त जो है हमें प्रोग्राम में हम इन्हीं सारे मौज़ूआत पे आज बात करेंगे और इस वक्त प्रोग्राम में हमने शामिल गुफ्तगू किया है, एनर्जी एक्सपर्ट हैं अवेज़ मीर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। और अभी अभी हमने जो हमें ज्वाइन किया है सलमान शाह, साबिक वज़ीर ख़जाना हैं। आपको भी वेलकम करते हैं सलमान साहब प्रोग्राम में। सबसे शुक्रिया पहले जी। मैं आपकी तरफ आऊंगी अवैस साहब कि जैसे मैंने कहा कि रिलीफ देने की बातें तो हो रही थी या बज़ाहिर शायद इम्प्रेशन दिया जा रहा था कि बिजली सस्ती की जाएगी और सेल टैक्स में कमी की जाएगी, लेकिन फिर आईएमएफ आड़े आ गया और फिर कल एक वजीर आजम ने कराची में एक अहम तकरीर की और उसमें ये कहा कि जो लोग हकीकत से दूर हैं वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं। यानी जिन लोगों को अहमकों की जन्नत में रहते हैं उन्हें हकायत का नहीं पता कि मुल्क की इकोनॉमी किस तरफ जा रही है, क्या सही है और क्या गलत है। लेकिन हुकूमत की तरफ से तो एक तवील अरसे से ये इंप्रेशन देने की कोशिश की जा रही है कि इकोनॉमी तो तेजी से तरक्की की राह पे गामजन है। जी थैंक यू वेरी मच मेरी जी। जैसे आपने कहा ना जी कि इट हैज़ टू बी बेस्ड ऑन एनर्जी जो है ना जी, इट्स काइंड ऑफ अ वेरी simplified and at the same time a very complex subject in a way that relief जी या relief for proposition of giving some advantage वो तब दिया जाता है जी जब आप technically and overall फाइनेंशियली और ओवरऑल इकोसिस्टम में स्ट्रांग हो। अब और एनर्जी बीइंग द लाइफलाइन ऑफ द एनी इकोनॉमी, it has to be based on the far of reality. But I'll talk on a apolitical basis, being on the overall on-ground scenario जो अभी हमारी एनर्जी प्राइमरी और सेकेंडरी और डिमांड एंड सप्लाई का है। हम अभी इस चैलेंजेस से ये गुजर रहे हैं कि जी हमारी जो सबसे बड़ा इशू है ना जी अभी, जिससे आपका टैरिफ और हर डिटर्मिनेशन डिफाइन होती है, वो है आपकी बैलेंसिंग ऑफ एनर्जी। मीनिंग डिमांड एंड सप्लाई गैप अपने साथ साथ जो मेजर इशू विच इज हॉन्टिंग और टॉन्टिंग अस इज समथिंग कि हमारी पॉलिसी की सस्टेनेबिलिटी टूवर्ड्स द बैलेंसिंग ऑफ एनर्जी, स्मूथ सस्टेनेबल एनर्जी के करीब करीब भी नहीं गुजरती। विद दैट सेड, मीनिंग इसको और सिंप्लीफाइड वे में कि आपने रिलीफ आप कैसे देंगे। आप आईएमएफ का आपने अभी बैकग्राउंड में रेफरेंस हुआ, यू यू आर डिपेंडेंट ऑन योर टैरिफ बेस्ड ऑन मेरी प्राइमा फैक्टर्स और हिस्टोरिकली भी ऑन एज अ करंट स्कीम भी आपके अंदर अभी सलाहियत ही नहीं है या आपके अंदर इतना सब्सटेंस ही नहीं है कि आप अपने पैरों पे खड़े हो, तो वो रिलीफ या सब्सिडी तो comes very on the later stage. तो इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं, बट दिस इज ऑब्वियसली ग्राउंड रियलिटी जो है इसके बिल्कुल ऑपोजिट है, बेस्ड ऑन बिल्कुल। द जनरेशन, बेस्ड ऑन द पावर डिस्ट्रीब्यूशन और बेस्ड ऑन एक्चुअल प्राइस ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी जी। बिल्कुल। सलमान शाह साहब आपकी तरफ मैं आऊँगी और हुकूमत तो ये दावा कर रही है, अभी हमने असरात बता ही दिए कि जो आईएमएफ है उसकी जो शराइत हैं कि उन्होंने कहा है सेल्स टैक्स जो है वो कम नहीं किया जाए, बिजली की कीमतें कम नहीं की जाएं। हुकूमत तो ये दावा कर रही है कि ये आईएमएफ का आखिरी प्रोग्राम है। आपको ऐसा लग रहा है कि ये वाकई आखिरी प्रोग्राम है? देखें पाकिस्तान में जो मसला हमेशा से है
اور 25 IMF پروگرامز کا ہمارا اب ایکسپیرینس بھی ہو چکا ہے. اور وہ یہ ہے کہ ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں, جو ہماری گورننس ہے, اس میں ہماری فائنینشیل مینجمنٹ سب سے نمبر 1 ایک ایشو ہے. اور وہ ایشو ہے کہ ہمارے اخراجات ہماری ٹیکس کی آمدن سے بہت زیادہ ہوتے ہیں. اور جب وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں تو ہم بے شمار بے دریغ بوروئنگ کرتے ہیں, اور ڈومیسٹکلی بھی بورو کرتے ہیں, اور ہم گلوبلی بھی بیرون ملک بھی بوروئنگ کرتے ہیں, کیونکہ ہمارے ملک میں اکانومی جو ہے وہ انورڈ لکنگ ہے, وہ ایکسپورٹ اورینٹڈ نہیں ہے, اور اس امپورٹس کے اوپر بھی وہ ڈپینڈنٹ ہے. اور امپورٹس میں سب سے بڑی امپورٹ جو ہے وہ ہماری انرجی ہے, اور بجلی کا جو ایندھن ہم منگاتے ہیں, اور جو کیپیسٹی پیمنٹس ہم نے پے کرنی ہے وہ ایک بہت بڑا حصہ ہے. اس کے علاوہ مشینری, ٹیکنالوجی, را مٹیریل, اور حتیٰ کہ اب تو فوڈ پروڈکٹس بھی ہم بہت زیادہ ڈپینڈنٹ ہو گئے ہیں. امپورٹڈ ویجیٹیبل آئل ہے, پام آئل, یہ سارا امپورٹ کیا جاتا ہے. یہ ہمارے ملک میں 2 ایشوز ہیں. ایک ہے کہ گورننس ہماری بہت مہنگی ہے اور بہت زیادہ خرچے ہیں, فائنینشیل مینجمنٹ ٹھیک نہیں ہے, ریونیوز ہمارے پورے نہیں ہوتے ٹیکس کے, اور ہماری اکانومی انورڈ لکنگ ہے, امپورٹس بہت زیادہ ہیں اور ایکسپورٹس بہت کم ہے. اب IMF پروگرام میں یہ جو ہمارے جس کو وہ ٹوین ڈیفیسٹس کہتے ہیں, فسکل ڈیفیسٹ جو آمدن اور اخراجات کا ڈفرنس ہے وہ, اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو امپورٹ ایکسپورٹس اور باقی جو پیمنٹس ہوتی ہیں کرنٹ ڈالرز میں, اس کا توازن جو ہے اس کے اوپر سارا IMF پروگرام چلتا ہے. اور اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ اسٹیبلائزیشن پروگرام ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا روپے کی قیمت جو ہے ایکسکیوز می, وہ مارکیٹ بیس ہونی چاہیے, کیونکہ اگر ہم امپورٹ زیادہ کرتے ہیں اور ایکسپورٹ کم کرتے ہیں تو ڈالر جو ہے اس کو مہنگا ہونا چاہیے اور روپے کو مارکیٹ میں بہت سستا ہونا چاہیے. اور دوسری طرف ہمارا جو اخراجات ہیں, اگر ہم نے یہی مینٹین کرنے ہیں تو پھر ٹیکس ہمیں پورے اور زیادہ کرنے پڑیں گے, اور اگر ٹیکس پورے نہیں ہوں گے تو وہ IMF کی جو اسٹیبلٹی ہے وہ بھی نہیں چلے گی. اچھا سلمان شاہ تو صاحب, یہ جو چیز ہے, یہ اب فائنانس منسٹر صاحب نے جو اپنی تقریر میں اسٹیبلٹی کی بات کیا, وہ انہوں نے کہا ہے کہ میں اس کو ڈسٹرب نہیں کروں گا. انہوں نے کہا ہے کہ ایکسلریٹر پہ میں پاؤں نہیں ڈالوں گا, کیونکہ اگر میں نے ایکسلریٹر کے اوپر پاؤں ڈالا تو میرے پھر قرضے بڑھ جائیں گے, اور میرا پھر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی بڑھ جائے گا, اور میرا فسکل ڈیفیسٹ بھی بڑھے گا, اور ہماری اسٹیبلٹی ختم ہو جائے گی. سو بیسکلی وہ کہانی جو تھی اڑان پاکستان والی, وہ تو انہوں نے ادھر ختم کر دی. دوسرا جو فائنانس منسٹر صاحب نے بعد میں یہ بھی کہا کہ میں ٹیکسز جو ہیں ان کو میں 13.5% GDP کا لے کے جاؤں گا. یعنی کہ اس وقت وہ اگر 9% کے قریب ہیں, 10% کے قریب ہیں, تو 3 سے 4% GDP کا ٹیکس اور لگانے پڑیں گے اور آگے چل کے. اس کا بوجھ جو ہے وہ عوام پر پڑے گا. آبویسلی ٹیکس عوام نہیں دینے ہیں, یا آپ کے بزنس کے لوگ دیں گے, اور آپ کے جتنے بھی پروڈکشن سیکٹر ہے, ایگریکلچر ہے, ریئل اسٹیٹ ہے, ہر چیز پہ ٹیکس اوپر ہی جانا, کم نہیں ہونا. سو ریلیف کو تو آپ اسی وقت بھول جائیں. دوسری چیز جو امپورٹنٹ چیز ہے جو فائنانس منسٹر صاحب نے جس کا ذکر کیا ہے, اور وہ یہ ہے کہ وہ رائٹ سائزنگ کے حق میں. حالانکہ یہ رائٹ سائزنگ میرے نظر میں تو بہت پہلے ہونی چاہیے. IMF پروگرام سے بھی پہلے ہمیں رائٹ سائزنگ کی طرف جانا چاہیے, جس کا مطلب ہے کہ حکومت کے ہم محکمے ختم کریں, حکومت کے جو بلا وجہ ریگولیشنز ہیں ان کو ختم کریں, ڈپارٹمنٹس اور انہوں نے آغاز بھی منسٹرز کر کو دیا ہے. ختم کریں. تو وہ چیزیں جب ہم کم کریں گے, اور بڑی سبسٹینشلی کم کریں, یہ نہیں ہے کہ کوئی سرخی پاؤڈر لگا کے ہم کہیں کہ جی ہم نے کر لی ہے رائٹ سائزنگ.
آپ بالکل کم کریں گے اور پھر یہ ٹیکس جو ہم بڑھاتے جا رہے ہیں اس کو فریز کریں گے, اس کو نہیں بڑھائیں گے. پہلے آپ اپنے اخراجات کم کریں اور پھر آپ ٹیکس ریلیف دینے کے قابل ہوں اور ڈی ریگولیٹ کریں, پرائیویٹائز کریں, تاکہ حکومت جو ہے وہ بزنس سے بھی نکلے اور حکومت نے جو ہرڈلز کریٹ کیے ہوئے ہیں اکانومی میں ان کو بھی ختم کیا جائے. تو یہ بہت بڑی چیز ہے جو کہ آرگنائز نہیں ہے حکومت اس وقت یہ کام کرنے کے. ایون دو فائنانس منسٹر نے تو یہ کہا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ جو حکمران ہیں وہ نہیں چاہیں گے کہ یہ کام ہو. اویس صاحب آپ کی طرف میں آؤں گی, اور جیسے کہ انرجی سیکٹر کی بات ابھی بھی ہم کر رہے تھے, اور ایک آئی پی پیز کے معاہدے کا بہت شور ہوا تھا گزشتہ دنوں, اور 103 کے قریب یا اس سے زیادہ لگ بھگ جو ہے وہ آئی پی پیز ہیں, اور ان میں سے کچھ کو بند کرنے کی بھی بات کی گئی. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ چھوٹے موٹے اقدامات جو ہیں, جو اتنے بگڑا ہمارا انرجی سیکٹر ہے, اس میں تھوڑا بہت سدھار لا پائیں گے, یا آٹے میں نمک کے برابر ہے, یا بعض دفعہ تو مجھے لگتا ہے کہ بالکل اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہوگا؟ آپ مجھے سن پا رہے ہیں اویس جی صاحب؟ انفیکٹ بالکل, جی بالکل ایسے ہی ہے جی. انفیکٹ گراؤنڈ ریالٹی پہ بات کرنی چاہیے. یہ جو آپ نے آئی پی پی اس کی بات کی, اور جیسے ڈاکٹر صاحب نے صحیح کہا کہ آپ نے اپنے ہاؤس اینڈ آرڈر کو صحیح کرنا ہے, اور جو آپ کے کریکٹیو ایکشن ہیں وہ آپ کی الائنڈ ہوں آپ کی گروتھ ٹریجیکٹری میں, which is nowhere at this point of time aligning ourselves, although چاہے وہ انٹینٹ کچھ بھی ہو. اب وہ جس میں اگر IPP obviously it is more than 2 decades old affair. اس میں بہت سارے IPPs, تو I mentioned it before also, کہ وہ already at the verge of expiry تھے, تو there's not something you can do much about it. Although پاکستان میں چیزیں جو ہیں آپٹکس پہ زیادہ چلتی ہیں, بٹ انفارچونیٹلی انرجی سیکٹر ایسا ہے کہ وہ گراؤنڈ ریالٹی پہ چلتا ہے. میننگ کہ جو انرجی کانٹینٹ ہے مثال کے طور پہ, وہ جتنے مائکرون آپ کنزیوم کریں گے, اس کی مثال ایک ایسے, اتنی آپ اس کی ایفیشنسی جنریٹ کر سکتے ہیں, چاہے وہ فاسل فیول سے. سو ان دیٹ کانٹیکسٹ آئی پی پیز کے ساتھ بھی اٹس مور آف اے کائنڈ آف این مکس پلیٹ ہی تھا. اٹس مور آف اے گیمکس اینڈ آپٹکس. اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ عام یوزر کو یا جو لائف لائن کسٹمر کو اس طرح سے آیا ہوگا, رادر دین جیسے سب نے بات کی کہ ہم ایکسپورٹ اورینٹڈ ملک جس دن بنیں گے, جب ہم اپنے سیلف سفیشنسی موڈ میں آئیں گے, تو کوئی الٹرا آئی ایم ایف بھی پروگرام آ جائے, وی ڈونٹ اویس نیڈ صاحب اٹ. ابھی جیسے سلمان شاہ صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ وہ ٹیکسز بڑھانے کی جو بات ہو رہی ہے, آئی ایم ایف کی جانب سے بھی دباؤ ہے, اور ریونیو ہمیں اپنا بڑھانا ہے, تو ظاہر ہے اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ جو ہے وہ انرجی سیکٹر پر بھی آئے گا, وہاں بھی ٹیکسز بڑھیں گے, تو انرجی سیکٹر کا جو ہے وہ تو اور زیادہ بیڑا غرق ہو جائے گا. وہ جی ایسے ہے نا, اٹ از اے کائنڈ آف اے چکن اینڈ ایگ سچویشن. ایک تو جی ہم اپنے ہماری جو انرجی ایفیشنسی ہے, جو ہماری ڈسٹریبیوٹیڈ انرجی ہے, وہ ایفیشینٹ انٹیگریٹڈ نہیں ہے. انٹیگریٹڈ انرجی پلان تو بہت بنے ہیں اس ملک میں, بٹ اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ انڈسٹریل اپلیکیشن نہیں ہے. جیسے ابھی آپ نے سنا ہوگا, ون آف دا پری کنڈیشن آف آئی ایم ایف از دس کیپٹیو پاور پلانٹس اینڈ ادر. اب پہلے 10 سے 15 سال پہلے ان کیپٹیو پاور پلانٹوں کی ایفیشنسی پہ بات ہوتی تھی, جو دونوں اسٹیٹ اون کمپنی ہے, سوئی سدرن سوئی ناردرن, ان کی انہوں نے ایک باقاعدہ ٹاسک فورس بنائی کہ ہاؤ ٹو رن, کہ آپ کیپٹیو کو کسی کو گیس دے رہے ہیں تو اس کا ایک بینچ مارک ہونا چاہیے. ناؤ وہ ہوا یا نہیں ہوا وہ بھی ایک سیپریٹ سٹوری ہے, بٹ اس کا جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے اگین, کہ وہ کیپٹیو پاور کو اگر آپ نے گیس نہیں دینی, اور جو ابھی جو ریئل اکانومی کا انٹیگریٹڈ انجن رکا ہوا ہے, وہ ڈائریکٹلی افیکٹ ہے آپ کی پروڈکٹیوٹی ییلڈ سے. ایک طرف آپ کے پاس ایندھن یا انجن چلانے کے لیے گیس نہیں ہے, دوسری طرف آپ کے پاس ایکسس گیس ہے. تو یہ اگر میں خالی گیس کی بات کروں, جیسے آئل امپورٹ بل کی بات کی, امپورٹ بل کے لیے اونلی ان فریٹ, جسٹ ٹو گیو این ایگزامپل, آج ہی میں ایک ریفرنس پوائنٹ ایک بورڈ میٹنگ میں دیکھ رہا تھا کہ ہمارا $2.3 بلین ہمارا خالی فریٹ کا بل ہے, جو کہ ہم امپورٹ کی شکل میں ایڈیبل آئل یا فاسل فیول کروڈ آئل کی شکل میں کرتے ہیں. تو جو ہمارے یہاں پہ شپ اسٹیٹ اون ادارے ہیں جو کہ اسٹریٹجک نیچر کے, لائک PNSC, اگر وہی ان کی کیپیسٹی بلڈ
ہو یا ہوتی تو وہی اسٹریٹ اوے $2-3 بلین کی سیونگ تو اسٹریٹ اوے اونلی ہیوڈ ہکپس مائنر ایڈجسٹمنٹ سے ہو جائے گی. تو اس میں ایک انٹینٹ اور ول چاہیے اور رائٹ الائنمنٹ چاہیے وچ از ایونچولی آپ کے سوال کے کنیکٹ سے ہے کہ جی اس کا ریئل ٹائم افیکٹ تب وہ بزنسز اور عام آدمی کو بڑھے گا جب وہ انٹیگریشن صحیح ہوگی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. سلمان صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ایک طرف تو وزیر خزانہ جو ہے وہ وزارتیں اور ان سے جو جڑی ہوئی محکمے ہیں ان پہ رائٹ سائزنگ کی بات کر رہے ہیں, ان کو ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں, مگر دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کی تنخواہ اچانک سے 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ سے 9 لاکھ کر دی گئی, ان کی مراد بڑھا دی گئی. تو یہ جو ساری شرائط ہیں, یہ ساری کفایت شعاری ہے, یہ صرف عام عوام پر ہی کیوں اس کا نزلہ گرایا جاتا ہے؟ اپنی جو ہے وہ اخراجات کم کیوں نہیں کیے جاتے؟ ایک طرف بات یہ بھی ہو رہی ہے کہ کابینہ کا سائز بھی جو ہے وہ بڑھایا جائے گا. دیکھیں یہی تو ہمارا المیہ ہے کہ پاکستان نے 25 پروگرام کیے ہیں لیکن سیکھا نہیں ہے, اور ہمیشہ جو پروگرام کا فیلئر ہوتا ہے وہ سیاسی بیسس پہ ہی فیلئر ہوتا ہے, کیونکہ ہم IMF سے پہلے تو پکڑ لیتے ہیں پروگرام, پھر اس کی تھوڑی بہت جو ہوتی ہیں شرائط وہ پوری کرتے ہیں, اس کے بعد ہم کہتے ہیں اب ہم ٹھیک ہو گئے ہیں اور اب ہم بھاگنا شروع کر سکتے ہیں. اور بھاگنے کا مطلب ہے کہ ہم سیاسی فائدہ اٹھا سکتے ہیں, ہم اپنے MNAs اور MPs کی تنخواہیں بڑھا سکتے ہیں, ان کو ہم ڈیولپمنٹ پروگرام میں حصہ دے سکتے ہیں, اخراجات ہر قسم کے فضول اخراجات کر سکتے ہیں. تو پاکستان میں کوئی میرٹ نہیں ہے کسی قسم کا, کوئی آبجیکٹو نہیں ہے کہ اکانومی کو ہم نے عوام کی خاطر گرو کرنا ہے, امپلائمنٹ جنریشن کرنی ہے. ہم دنیا کی 5ویں سب سے بڑی آبادی ہیں, بہت ینگ آبادی ہیں, ہر سال 30 لاکھ نوجوان جو ہیں وہ ورک فورس میں آنے کو تیار ہوتے ہیں, تو ان کے لیے تو کوئی جابس ہم بنا نہیں رہے, لیکن ہم MNAs MPAs اور اپنے جو سیاسی مقاصد ہیں وہ ہم پورے کرتے ہیں. سو ڈائریکشن پالیٹکس کی جو ہے انفارچونیٹلی پاکستان میں اکنامکس کا بیڑا غرق جو ہے وہ پالیٹکس نے کیا ہے. تو بہت ضروری ہے, اور جو ہم اس وقت بھی حالات دیکھ رہے ہیں اس وقت ہمیں پتہ ہے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز پاکستان میں انویسٹمنٹ ہے, اور انویسٹمنٹ ٹو GDP ریشیو جو ہے وہ کوئی 12-13% پہ ہے, جو کہ پاکستان کی ہسٹری میں سب سے کم ہے. اور فائنانس منسٹر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ٹیکس ٹو GDP ریشیو کو 13.5% پہ لے کے جاؤں گا. بھائی جان یہ تو انویسٹمنٹ چاہیے ہمیں اکانومی کو ٹھیک کرنے کے لیے, ٹیکسز نہیں چاہیے. ہمیں چھوٹی حکومت چاہیے, اخراجات کم چاہیے, کم منسٹرز چاہیے, کم محکمے چاہیے, کم یہ نفری چاہیے, اور ہمیں انویسٹمنٹ چاہیے. اور انویسٹمنٹ ہمیں پرائیویٹ سیکٹر کی چاہیے, انٹرپرینیورز کی چاہیے, اور ہمیں انویسٹمنٹ اپنے ڈومیسٹک انٹرپرینیور کی چاہیے. جب وہ انویسٹ کرے گا پھر آپ کے فورن انویسٹر بھی آئے گا, اور وہ جو اکانومی ہے اس کی ڈائریکشن پھر ٹھیک ہونی شروع ہوگی. جب ہم ڈی ریگولیٹ کریں گے, پرائیویٹائز کریں گے, حکومت کے جو رکاوٹیں ہیں وہ ختم کریں گے, تو اکانومی بہت بڑی دنیا کی مارکیٹ ہے, اور ہماری آبادی اس حساب سے اگر ہم نے 5ویں سب سے بڑی اکانومی بنانی ہے تو ہمیں تو انٹرنیشنل جانا پڑے گا, جس کا مطلب ہے کہ ہمیں اب اپنی پروڈکٹیوٹی میں انویسٹ کرنا ہے, کمپیٹیٹیونیس میں انویسٹ کرنا ہے, اور انٹرنیشنل مارکیٹس میں ہم نے پیداوار جو ہے پاکستان کی وہ وہاں لے کے جانی ہے. سو آئی تھنک یہ سارا جو ہے ایک بہت بڑا چینج ہے. اور جس میں آپ بجلی کی بات کر رہے تھے, بجلی میں بھی حکومت کو نکلنا پڑے گا, ایک کمپیٹیٹیو پاور مارکیٹ بنانی پڑے گی, اور ریل پاور مارکیٹ بنانی پڑے گی. یہ جعلی جو منسٹری آف واٹر اینڈ پاور چلاتی ہے وہ پاور مارکیٹ نہیں چل سکتی. سو اپرچونٹیز پاکستان کے پاس بہت زیادہ ہیں, لیڈرشپ پاکستان کے پاس بہت کم ہے. اچھا اویس صاحب, میں آپ کی طرف تھوڑی آؤں گی, اور دیکھیں بڑی بڑی تھیوریز اکانومی کی, پاور سیکٹرز کی اکثر عوام کی سمجھ میں نہیں آتی ہیں. یہ ساری باتیں اپنی طرف, اور بڑی تفصیل سے آپ نے بھی بتایا, اور سلمان شاہ صاحب نے بھی یہ بات جو ہے وہ بتا دی. سستی بجلی کا حصول عوام کو کب اور کیسے ہوگا, اس کا کوئی حل یا کوئی فارمولا ہے آپ کے پاس؟
जी जैसे अभी डॉक्टर साहब ने कहा भी बिल्कुल सही कहा, और ये ऐसे है कि वो मैं एग्जांपल से बताऊंगा बिकॉज़ आई हैव बीन acquaintance with him when 2 decades back when पाकिस्तान में एक LNG टर्मिनल पे बात हो रही थी, उस पे मैं आता हूँ उधर, लेकिन आपका जो स्ट्रेट सवाल कि कैसे होगा, वो तब होगा जब हमारी इंटेंट और नियत और हमारी प्रेशर ग्रुप्स खत्म हो जाएंगे। ये जो हमारे इनएफिशिएंसीज इन बिटवीन, जिनको बिजली की यील्ड का मतलब भी नहीं पता, व्हेन दे आर इनटू द हेल्म ऑफ अफेयर, तो वो फिर पॉलिसी भी ऐसे ही होगी और उसकी इन्फोर्समेंट भी ऐसे होगी। सस्ती बिजली बिल्कुल हो सकती है, प्रोवाइडेड कि आप अपनी प्रोडक्टिविटी यील्ड बनाएं, जो आपके टैरिफ्स हैं, जो आपके प्रोडक्टिव इदारे हैं, वो अपनी उस बैलेंस के तहत टैरिफ दें। जैसे अभी बात की उन्होंने कंपैटिटिवनेस एनवायरनमेंट में, कंपैटिटिवनेस एनवायरनमेंट होगी तो आपको जो है ये मोड मिलेगा कि जो अफोर्ड कर सकता है वो बिजली देगा। आपने सुना होगा सोलर पे लोगों ने सोलर की है, तो वो टियर 1 या टियर 2 कस्टमर्स पे लोगों ने सोलर प्लांट्स लगाए। वो सोलर प्लांट जिन पे घरों पे लगे तो वो नेट मीटरिंग अब एक लिहाज से तो वो जो सोलर पावर्ड किसी लाइफ लाइन या बिल्कुल टियर 3 4 लेवल के हाउस किसी फार फ्लंग एरिया में लगे और लोगों की बस्तियों में लगे, उनको थ्रू एवरीथिंग, पाकिस्तान में सब कुछ है जी, हर तरह की ग्रांट्स है, हर तरह की वर्ल्ड बैंक एडीबी की वो है, बट उसका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है ना, वो हमारे इस पाइपलाइन जो हमारी ये फनल है विच इज in the current form in the ministerial effect as well as जो उसकी implementing organs हैं, जब वो अपने अंदर अपने आप को रोबस्ट और उनकी नियत और इंटेंट और राइट पीपल फॉर द राइट जॉब आ जाएगा, इनका एक्सपोजर होगा, देन आपको गरीब को उस लेवल की रिन्यूएबल या इवन द फॉसिल फ्यूल से बिजली मिलेगी, उसकी अपलिफ्टमेंट होगी, अच्छा, वो इस इकोनॉमी इंजन में अपना रोल करेगा। इसी से जुड़ा एक जी सवाल है, और वो उसका मैं चाहूँगी कि आप एक शॉर्ट सा उस पर कॉमेंट कर दीजिए कि हमने देखा था कि अब से कोई 4 या 5 माह पहले जो वज़ीर आला पंजाब है मरियम नवाज साहिबा, उन्होंने एक रिलीफ का जो था वो ऐलान किया था, जो कि दिया भी गया 3 महीने तक, और लेकिन वो पंजाब की हद तक था, इस्लामाबाद की हद तक था। और उसके अलावा फिर अभी वज़ीर आज़म ने कहा था कि हम बिजली में इतना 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 रिलीफ देंगे आवाम को, कि जो कि अब थोड़ा बहुत उसमें बिल के अंदर पंजाब, लेकिन वो भी पंजाब ही की हद तक है कि वो रिलीफ मिल रहा है। मैं आपसे सवाल करूँगी कि ये इस चीज़ को, ये 3-3 महीने की जो एक जो जिसे कहते हैं ना आर्जी खुशी दी जाती है, तो इसको लॉन्ग टर्म में लेके क्या नहीं चला जा सकता? देखिए या अब सिर्फ अगेन जो वक्ती खुशी दे दी जाती है, जैसे वक्ती इकोनॉमी पॉलिसीज बना दी जाती हैं और फिर लॉन्ग टर्म उनकी तबाही नजर आती है? जी उसका शॉर्ट आंसर यही है ना जी कि अगर सस्टेनेबिलिटी या इट ऑल बॉइल्स अप विद द इंटेंट, अगर आपकी नियत टुवर्ड्स कि शॉर्ट टर्म गेन के लिए कि जी मेरा वो या 5 साल मंसूबे या वो भी अब नहीं होते, उससे भी शॉर्ट अगर आपकी वो है और उसका जो बर्डन है वो देन फिर वेटेड एवरेज कॉस्ट में, या वो उसका ट्रिकल डाउन, ना उसका चेक एंड बैलेंस हो, ना उसका केपीआई हो, जिसके घर पे आपने वो सोलर पैनल दिया उसने वो बेच के कुछ और कर लिया, या ऑन दैट एरिया कि उसको आपको सस्टेन करने की आपकी एपिटाइट ही नहीं है, आपकी कैपेसिटी नहीं है, तो वो सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का भी बायस नहीं बन सकता। वो आपके जो एज अ नेशन हमारा जो एटीट्यूड है टुवर्ड्स टुवर्ड्स अनेबिलिटी या टुवर्ड्स पॉजिटिविटी, वो उसके भी अगेंस्ट जाता है। और अगर आपकी वाकई नीयत है कि जी आपने सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट से वो करना है, तो उसके लिए सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट आप तब कम कर सकते हैं जब आपकी बैकबोन और आपकी जो स्टैंडिंग स्ट्रांग हो, विच इज अनफॉर्चुनेटली नॉट द केस एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। सलमान शाह साहब, आपकी तरफ आऊँगी क्योंकि आप साबिक वजीर ख़जाना भी रहे हैं, कि एक तरफ तो ये राइट साइजिंग या डाउन साइजिंग का पॉलिसी अपनाई गई है, और अभी आपने बड़ी तफसीलन इस बारे में बताया, मगर आपके शायद ये बात इल्म में होगी कि एक तरफ नेपरा है कि जिसको 3 यूनिट में डिवाइड किया जा रहा है। 3 यूनिट में डिवाइड करने का मतलब है 3 डायरेक्टर्स, 3 महकमे, उसका स्टाफ, उसका खर्चा। सिविल एविएशन है, उसको 3 यूनिट में डिवाइड किया जा रहा है सिर्फ अपने लोगों को कंपलसेट करने के लिए। तो ये दोहरा मेयार किस तरह का है?
देखें ये बैंड एड सॉल्यूशंस या टेम्पररी रिलीफ या अपने बंदों को नवाजना, तो ये इससे तो इकॉनमी नहीं दुरुस्त हो सकती। अब पाकिस्तान की इकॉनमी देखें, दुनिया ने रिफॉर्म किया था जब सोवियत यूनियन का कोलैप्स हुआ था और बर्लिन की दीवार गिरी थी, तो उस वक़्त सारी दुनिया में रिफॉर्म्स का एक साइकिल चला था, जिसमें इंडिया में भी हुआ और चाइना ने भी किया, ईस्ट एशिया ने भी किया। पाकिस्तान ने गिमिक्री की, पाकिस्तान ने भी बड़े गिमिक्स चलाए, लेकिन वो किसी गिमिक को उन्होंने सस्टेनेबिलिटी के तौर पे नहीं कभी किया, बट शो शा के लिए किया, जिसका नतीजा ये है कि अब हम सबसे दुनिया की लीस्ट कंपेटिटिव इकोनॉमी बन चुके हैं, लीस्ट प्रोडक्टिव इकोनॉमी है, इनवर्ड लुकिंग इकोनॉमी। और हमारे अब रैंकिंग्स में हमारे साथ जो मुल्क होते हैं, कोई बर्मा होता है, कभी कभी सोमालिया आ जाता है, कभी मतलब अजीबो गरीब शॉकिंग किस्म की पाकिस्तान की स्टैंडिंग हो चुकी है। और वो सारी जो हमारी लीडरशिप है आई मीन इनको तो मतलब रिटायर हो जाना चाहिए ना। ये तो फिर आ जाते हैं कि अब हम ये करने लगे हैं, बार बार ये आते हैं, बार बार तबाही करते हैं। अब आप बिजली का निज़ाम भी देख लें, ये IPPs का जो निज़ाम है, इसका आर्किटेक्ट्स जो हैं वो इस वक्त हुकूमत में बैठे हैं। और दुनिया में IPPs अगर कामयाब हुई है, पाकिस्तान में वो बिल्कुल कामयाब नहीं हुई। पाकिस्तान में क्योंकि हमने ठेके गलत किए हैं, हमने एग्रीमेंट्स गलत किए हैं, बिल्कुल मायदे हमने गलत किए हैं और अपने गले में हमने तोक डाली हुई है। आप सोच सकते हैं कि इस वक्त हम कैपेसिटी पेमेंट्स जो हैं, जो चीन को देनी है, वो हम नहीं दे रहे, और वो कैपेसिटी पेमेंट्स डॉलर्स में है। अगर चीन इंसिस्ट करे कि आपने ये कैपेसिटी पेमेंट करनी है, तो इस वक्त जो हम सो कॉल्ड स्टेबिलिटी लेके बैठे हैं कि अब हम स्टेबल हो गए हैं, तो आपका तो एकदम ये करंट अकाउंट डेफिसिट जो है ये फिर से बलून कर जाएगा, क्योंकि आप पेमेंट कर ही नहीं रहे और वो सर्कुलर डेट में बड़ा होता जा रहा है। लेकिन वो जब आपको पे करने की आएगी तो आपके रिजर्व्स उड़ जाएंगे। सो आई थिंक कि हम बहुत अनफॉर्चुनेट है कि हम गिमिक्री के ऊपर चले हुए हैं, असल काम करने के ऊपर हम राजी नहीं है। अब मेरे ख्याल में IMF का प्रोग्राम जो हमने किया है, ये तो बहुत आसान काम है कि लोगों के ऊपर आप टैक्स भी लगा दें, आप हर चीज़ जो उसका तो एक साइन ही करना होता है ना कि जी इंटरेस्ट रेट हमने इतने कर दिए और इतने कम कर दिए या ज़्यादा कर दिए। असल चीज़ होती है रिफॉर्म करना। असल चीज़ ये है कि आप देखें कि क्या पाकिस्तान के अवाम जो दुनिया के 5वीं सबसे बड़ी आबादी और यंग है, क्या उनके लिए जॉब्स मिल रहे हैं? क्या उनके ऊपर हम उनको एजुकेट कर रहे हैं? क्या उनको ट्रेन कर रहे हैं? टेक्नोलॉजी ला रहे हैं? गुजरांवाला, गुजरात, रावलपिंडी, हैदराबाद, कराची, लाहौर, पेशावर, इस जगह पे जो नौजवान सड़कों पे बेचारे घूम रहे हैं, जिनके पाँव में जूता नहीं है, ऊपर कमर पे बनैन नहीं है, उनका हमने क्या किया है? क्या करेंगे? और वो जब इस वक्त तो वो बाहर जा रहे हैं किश्तियों में बैठ के, आधे डूबते हैं, आधे पहुंच जाते हैं, लेकिन जब एक दिन आएगा ना तो वो गिरेबान से सबको पकड़ेंगे कि बताएं आपने क्या किया है। तो बिल्कुल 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 अवाम गिरेबान से पकड़ेंगे। और अवैज़ मीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें एनर्जी के बारे में इतनी तफसीलन बताई और हल भी हमें बता दिए। इस वक्त हम ब्रेक पे जा रहे हैं और जब ब्रेक से हम वापस आएंगे तो बात होगी कुछ पाकिस्तान की सियासत की।